السلام السلام عليكم. دوستو، میں ہوں ابو سعد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ابو سعد۔ تو دوستو، میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں، اور انشاءاللہ ہم اس ویڈیو میں اسلامی کتابیں ڈاؤن لوڈ کریں گے بہت ہی آسانی سے اور بالکل موت، کوئی پیسہ نہیں آئے گا، کوئی چارج نہیں ہوگا، اور ہم ہر قسم کا کتاب یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں آسانی سے۔ تو میرے بھائی دوستو، یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس اپلیکیشن میں ہزاروں کی تعداد میں کتابیں اپلوڈ کی گئی ہیں، ہر قسم کی کتاب عربی میں اور اردو میں، دونوں زبانوں میں اپلوڈ کی گئی ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں ہزاروں کی تعداد میں کتابیں ہیں اور بالکل مفت ہیں، کوئی چارج اس کتابوں کا نہیں ہے، آپ آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اس کا ڈاؤن لوڈ کا طریقہ میرے بھائی اور دوستو بہت ہی سمپل ہے، بہت ہی آسان طریقہ ہے، وہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ پہلے یہ دیکھ لیں میرے بھائی اور دوستو، کتنی کتابیں اپلوڈ کی گئی ہیں ہر زبان میں، اور بہت ہی آسانی سے ڈاؤن لوڈ ہونے والی ہے۔ یہ میرے بھائی دوستو صحیح من سنت سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کتاب اور ان کے علاوہ بہت ساری کتابیں ہیں میرے بھائی اور دوستو اس چینل میں، اوپر تک آپ جتنا بھی چلے جائیں ساری کتابیں ہی کتابیں ہیں۔ یہ میرے بھائی اور دوستو دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، یہ عربی کی کتاب ہے۔ تو میرے بھائی اور دوستو بہت ہی آسانی سے ہم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور بہت ساری کتاب ہیں میرے بھائی اور دوستو۔ اس کے علاوہ اس میں اور بھی ہیں، یہ تو ایوبی بک سینٹر والوں نے اپلوڈ کی ہے اس میں، اور اس کے علاوہ میرے بھائی اور دوستو یہ اردو لائبریری ہیں، یہ ہے اردو لائبریری، اس میں اگر آپ دیکھ لیں گے میرے بھائی دوستو تو اس میں بھی ہزاروں کی کتاب ہے میرے بھائی اور دوستو، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ شغلہ بار تقریریں یہ، اور اس کے علاوہ میرے بھائی اور دوستو یہ امراض معدہ کا علاج، یہ کتابیں بھی اس میں اپلوڈ کی گئی ہے، یہ ساری کتابیں آپ دیکھ سکتے ہیں میرے بھائی اور دوستو، اس میں بھی بہت ساری کتابیں ہیں۔ یہ دیکھ، بیماریوں کے بارے میں بھی کتابیں اپلوڈ کی گئی ہیں، بہت ہی آسانی سے ہم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہ بھی دیکھ لیں ماشاء اللہ، بہت ساری کتابیں ہیں۔ یہ مجربات حکمائے ہند و پاک، یہ کتابیں ماشاء اللہ، یہ ماشاء اللہ بڑے بہت ساری کتابیں، مجربات امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ، بہت ساری کتابیں ہیں میرے بھائی دوستو، اور ہم آسانی سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اگر ہم چاہیں کہ ہم یہ کتابیں ڈاؤن لوڈ کر لیں۔ ڈاؤن لوڈ کا طریقہ میرے بھائی دوستو بہت ہی آسان ہے، اور وہ طریقہ یہ ہے کہ ہم یہ جو تیر کا نشان لگا ہوا ہے نا ڈاؤن لوڈ کا، اس کے اوپر کلک کریں گے اور ڈاؤن لوڈ خود بہت شروع ہو جائے گا، جتنا ہمارے نیٹ کا سپیڈ تیز ہوگا اتنا ڈاؤن لوڈ بھی تیز ہوگا، جلدی سے ڈاؤن لوڈ ہوگا۔ کتابوں کے بارے میں تو بات ہو گئی، ابھی ہم دیکھیں گے کہ اپلیکیشن کو ہم کہاں سے انسٹال کرتے ہیں۔ اپلیکیشن کو ہم پلے اسٹور سے انسٹال کرتے ہیں۔ تو آئیے میرے بھائی اور دوستو اپلیکیشن کو انسٹال کرتے ہیں۔ ایکس، یہ میرے بھائی دوستو آ رہے ہیں، اس پہ کلک کریں گے، سرچ کریں گے تو یہ آ گیا میرے بھائی دوستو ٹیلی گرام ایکس، یہاں سے انسٹال کریں گے، ایکسیپٹ کریں گے۔ یہ انسٹال ہونا شروع ہو گیا ہے میرے بھائی دوستو، کھولیں گے اور یہ دیکھ لیں آ گیا ہے، انسٹال ہو گیا ہے اپلیکیشن۔ ابھی اس کو ہم اسٹارٹ کریں گے، یہاں سے اسٹارٹ میسیجنگ، یہاں پہ ہم اپنا نمبر ایڈ کریں گے، اپنا نمبر لکھیں گے، جو ہمارے موبائل کا اپنا نمبر ہو وہ یہاں پہ ہم لکھیں گے۔ تو میں اپنا نمبر ابھی لکھتا ہوں، یہ میں نے اپنا نمبر، اب یہاں سے اوکے کریں گے۔ یہاں پہ پھر ہمارے موبائل میں ایک کوڈ آئے گا، وہ کوڈ اس میں ہم درج کریں گے، یہ کوڈ کی جگہ آ گئی، یہاں پہ ابھی موبائل میں کوڈ آئے گا، یہ آ گیا موبائل میں کوڈ، یہ بھی اس میں ہم درج کریں گے، یہ ابھی پھر یہاں سے اوکے کریں گے، یہ الاؤ ہو گیا، الاؤ کریں گے تو جتنے میں نے اپنے ٹیلی گرام
एप्लीकेशन को चलाया और जितने ग्रुप और चैनल मैंने ऐड किए वो सारे के सारे आ गए। तो मेरे भाई और दोस्तों यही तरीका है इंस्टॉल करने का और डाउनलोड करने का। और फिर यहाँ हम यहाँ पे सर्च में लिखेंगे दारुल किताब, जैसे हम लिखेंगे तो ये दारुल किताब आएगा देवबंद, इसको हम फॉलो करेंगे यहाँ से। तो इसमें जितनी किताबें उस हम आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बाद ये है उर्दू लाइब्रेरी, इसके अगर हम खोलेंगे तो इसमें भी बहुत सारी किताबें आएंगे। ये आ गए माशाल्लाह सारी किताबें, जितनी भी किताबें हैं, ये हवा से सेब, ये तिब के मुतलिक किताबें हैं इसमें, और दीनी किताबें भी हैं इसमें, बहुत सारे मर्द मोमिन, ये दीनी किताब है। और ये सारे सेहत और ज़िंदगी, तफसीर मज़हरी, बहुत बड़ा तफसीर है, ये देख रहे हैं तफसीर मज़हरी, ये माशाल्लाह ये तफसीर मज़हरी है, इसको हम आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। ये तफसीर कबीर, ये तफसीर कबीर भी है इसमें, तफसीर उस्मानी, ये तफसीर उस्मानी है, तफसीर उस्मानी ये देख रहे हैं सारे जितने जितने जल्दों में हैं। ये तफसीर इब्न कसीर है, तफसीर इब्न कसीर ये आप देख सकते हैं, ये तफसीर इब्न कसीर। तो मेरे भाई दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करो। ठीक है मेरे भाई दोस्तों, अल्लाह आपको खुश रखे, बात रखें।